اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں حاذق طبیب حکیم مختار حسین آف جلوہ ریز دواخانہ. مجھے کافی لوگ پروفیسر حکیم مختار حسین کے نام سے بھی جانتے ہیں. میرے تمام سننے والے بہن بھائیوں کو حاذق حکیم مختار حسین کا سلام قبول ہو. آج کا جو چٹکلا ہے، آج کا جو عمل ہے، وہ آج ہم آپ کو ایک ٹوٹکا بتائیں گے. اس کے عمل کرنے سے آپ کا مرگی کا دورہ ختم ہو جائے گا. جو لوگ مرگی کے دورے میں مبتلا ہیں اور علاج کر کر کے تھک چکے ہیں، تو مرگی کا بہت آسان نسخہ اور ہر جگہ پہ ملنے والا نسخہ، اور اس کا آپ نے ٹونا کرنا ہے. اس کو ہم ٹونا بھی کہتے ہیں، عمل بھی کہتے ہیں. تو آج کا بہترین عمل، اور سب سے پہلے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز بھی آپ کو مل سکے. آج کا عمل جو ہے، آج کا جو ٹونا ہے، وہ ہے مرگی کے متعلق. جو لوگ مرگی میں مبتلا ہیں، انہوں نے بہت علاج کیا، کافی دوائیاں کھائیں، لیکن مرگی کا دورہ ختم نہیں ہوتا، تو آپ اس ٹونے کو کر کے دیکھیں. ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس ٹونے سے آپ کو صحت یاب کر دے، اور آپ جو مرگی کے دورے پڑتے ہیں، کبھی پانی کے سامنے جانے سے، کبھی کسی کو چیز کو دیکھنے سے، یا کسی کی آواز سننے سے، تو یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا دورہ رک جائے گا. آپ نے کرنا کیا ہے؟ بالکل آسان اور سستا اور عام ملنے والا. سب سے پہلے آپ ہمارا نمبر نوٹ کر لیں، 0302-777-3838 3427773818. یہ ہمارا کنٹیکٹ نمبر ہے، موبائل نمبر ہے. اگر ہمارا یہ نسخہ آپ کو پسند آئے، لائک اور فالو لازمی کریں، اور اس کو شیئر بھی لازمی کرنا ہے. یہ آپ فرض سمجھیں، کیونکہ اس مرض کے اندر بہت سے لوگ مبتلا ہیں، پریشان ہیں، تو اس ٹوٹکے سے ان کو شفا ہو جاتی ہے، یا آپ کے شیئر کرنے سے ان کو شفا ہو جاتی ہے، تو وہ لوگ آپ کو دعائیں دیں گے اور ہمیں بھی دعائیں دیں گے. اب آپ ٹوٹکا لکھیں، ٹوٹکے کو ذہن نشین کر لیں، اور آپ نے پنساری کے پاس جانا ہے، وہاں سے جیفل لینا ہے. جیفل کو سوراخ کر کے گلے میں ڈال دیں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اس کو دورہ نہیں پڑے گا. آپ اس نسخے کو استعمال کریں، اس ٹوٹکے کو استعمال کریں، اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں. آپ اس نسخے کو شیئر لازمی کریں، کیونکہ یہ مفت والا نسخہ ہے، عام ملنے والا نسخہ ہے. جو لوگ مرگی کے اندر مبتلا ہیں، تو یہ آسانی سے اس کو استعمال کر سکیں گے. اس کو آسانی سے یہ مل بھی جاتا ہے، تو اس کو گلے میں ڈالیں گے، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اس کا مرگی کا دورہ ختم ہو جائے گا. میں ہوں حاذق طبیب حکیم مختار حسین آف جلوہ ریز دواخانہ، اور اس کو شیئر لازمی کرنا ہے، کیونکہ یہ عام نسخہ ہے، اور عام لوگ مرگی کے دورے میں مبتلا رہتے ہیں. مرگی کا دورہ ہر وقت پڑا رہتا ہے، لوگ بے ہوش بھی ہو جاتا ہے، ہوش بھی نہیں رہتا، پخانا بھی اندر نکل جاتا ہے، منہ سے جھاگ بھی جاری رہتی ہے. تو یہ لوگ اس ٹونے کو استعمال کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں. ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں.